दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जिसे लोग बुरा और शराबी इंसान समझते रहे, और जब उसका इंतकाल हुआ तो लोग उसके जनाजे पर थूक रहे थे। लेकिन जब सच्चाई सामने आई तो वो लोग हैरान रह गए और पछताने लगे। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत प्यारी है और आप इसे आखिर तक ज़रूर देखें, और इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, काफ़ी वक्त पहले की बात है। मुल्क ईरान में एक सुल्तान था, बादशाह था, जो अपनी आवाम से बहुत मोहब्बत करने वाला था। अगर उसके लोगों को कोई परेशानी पेश आती तो उसको दिली तौर पर इस बात की खबर हो जाती। एक बार ऐसा हुआ कि तहज्जुद के वक्त उसकी आंख खुल गई और उसे घुटन महसूस हुई, और वो सोचने लगा कि या अल्लाह, क्या मामला है, मैं अपने दिल में बेचैनी क्यों महसूस कर रहा हूँ। ये सोचकर उसने वुज़ू किया और नमाज तहज्जुद अदा की, लेकिन घुटन कम ना हुई। उसे महसूस हुआ कि मुझे अभी महल से निकल जाना चाहिए। वजह पता नहीं चल रही थी। उसने अपने एक सिपाही को बुलाया और कहा, आज मैंने गलियों में निकलकर देख लिया, लेकिन मुझे ऐसी कोई बात नजर ना आई। लेकिन मेरा दिल घबरा रहा है। मैं तो सो रहा था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि कोई है जो मुझे मदद के लिए पुकार रहा है। कोई है जिसके साथ नाइंसाफी हो रही है और लोग उसे देख नहीं पा रहे। सिपाही कहने लगा, बादशाह सलामत, चलिए फिर से चलते हैं। वो सुल्तान कहने लगा, अभी नहीं, फजर की नमाज हो जाए उसके बाद चलेंगे। सिपाही ने कहा, ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। फजर की अजान हुई, उसके बाद उन्होंने नमाज फजर अदा की, फिर भेष बदलकर ईरान की गलियों में निकल खड़े हुए। लेकिन समझ में नहीं आ रहा था कि दिल इतना क्यों घबरा रहा है। लेकिन जब शहर के दूसरे किनारे पर पहुंचे तो देखा कि एक बहुत बड़े अंगूर की घनी बेल है और उसके नीचे एक आदमी पड़ा है। बादशाह उसके करीब गया और सिपाही से कहने लगा कि देखो, ये बेहोश है या मर चुका है। सिपाही ने करीब जाकर देखा तो वो सांस नहीं ले रहा था। सिपाही बोला कि सुल्तान, ये मर चुका है। बादशाह को बहुत अफसोस हुआ कि अगर हम वक्त से पहले पहुंच जाते तो शायद ये बच सकता था। बादशाह को ये बात बहुत अजीब लगी कि अंगूर के बेल के नीचे एक आदमी मुर्दा हालत में है। और उससे भी ज़्यादा अजीब बात यह थी कि फजर की नमाज के बाद जितने लोग वहाँ से गुजर रहे थे, जिन्होंने नमाज पढ़ी थी या जिन्होंने नहीं पढ़ी थी, वो सब के सब उस मुर्दे पर आवाज़ें कसते हुए जा रहे थे। लेकिन वो लोग बादशाह को नहीं पहचान सके, क्योंकि बादशाह ने अपना हुलिया बदला हुआ था। उसको बड़ी हैरत हुई कि लोग इसको जानते हैं। इस तरह से ये मुर्दा पड़ा हुआ है और इसे उठा नहीं रहे, बल्कि आवाज़ें कस रहे हैं। वह हैरत में डूबा हुआ था। उसने उन लोगों को अपने पास बुलाया, जी इधर आओ भाई। लोग उसके पास आकर जमा हो गए, लेकिन सुल्तान को पहचान ना सके। लोगों ने पूछा, क्या बात है, हमें क्यों बुला रहे हो? सुल्तान ने कहा, इस दरख्त के नीचे ये आदमी मुर्दा पड़ा है। यकीनन इसके मौत की खबर तुम सबको है, लेकिन तुमने इसे उठाया क्यों नहीं? कौन है ये शख्स और इसके घर वाले कहाँ हैं? और तुम लोग क्यों इसको बुरा भला कह रहे हो, लानत क्यों कर रहे हो? क्या तुम्हारी इंसानियत मर गई है? लोगों ने कहा कि आप नहीं जानते, लगता है कि ये शहर के नए हैं। जनाब, ये बहुत बुरा और गुनहगार जानी इंसान है, शराबी है। सुल्तान ने कहा, क्या ये उम्मते मुहम्मदिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से नहीं है? क्या तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तुम्हें इस बात का दर्स नहीं दिया है कि इंसानियत भी कोई चीज़ होती है? और यहाँ पर एक मुर्दा पड़ा है, लेकिन किसी को कोई तौफीक नहीं हुई इसके कफन दफन का इंतज़ाम करे या इसके घर वालों को इस बात की इत्तला करे। चलो इसे उठाओ और बताओ कि इसका घर कहाँ है। न चाहते हुए भी लोगों ने सुल्तान के लहजे से मुतासिर होकर उसे उठा लिया और घर की तरफ चल पड़े। लोगों ने मैयत को घर तक पहुंचा दी और दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से उसकी बीवी निकली। उसकी बीवी ने शौहर की लाश देखी तो रोने लगी। लोगों ने कहा कि बिला वजह रो रही है, किसी बदबख्त के लिए रोने से बेहतर है कि इंसान उसकी मग़फ़िरत के लिए दुआ कर ले, न जाने बख्शा जाएगा भी या नहीं। बड़ी बुरी हालत में दुनिया से गया है। सोचो, अंगूर के बेल के नीचे मौत हुई है। लोगों ने कहा कि हमने इसे यहाँ तक पहुँचा दिया है, अब हम इसके जनाजे में शरीक नहीं होंगे। हम नहीं चाहते कि हमारी कब्र में भी सांप बिच्छू आए। ये बहुत बड़ा बदकार था और हम लोग इसकी नमाज जनाजा में शरीक नहीं होंगे। आप इसे यहाँ तक लेकर आए हैं, आप ही जाने और इसकी बीवी जाने। ये कहकर लोग वहाँ से चले गए। लोग तो थू थू करते हुए जा रहे थे, लेकिन सुल्तान को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि इसकी बीवी इतना तड़प कर क्यों रो रही है। कोई तो वजह होगी। थोड़ी देर के बाद जब वो खामोश हुई तो सुल्तान ने उससे कहा, क्या तुम मुझे बताओगी इसके साथ क्या मामला हुआ है? एक दरख्त अंगूर के बेल के नीचे इसकी मौत हुई है, क्या वजह है? क्या तुम मुझे बता सकती हो? वो औरत कहने लगी, मैं गवाही देती हूँ
کہ بے شک یہ نیک لوگوں میں سے ہیں۔ یہ سن کر سلطان کو اور زیادہ حیرت ہوئی، اور سلطان نے کہا ابھی لوگ جو باتیں کر رہے تھے اور میں نے ان لوگوں کی باتیں سنی ہے وہ اسے برا بھلا کہہ رہے تھے۔ شرابی تھا، زانی تھا، عورتوں کے پاس جایا کرتا تھا اور ہر رات کسی عورت کے پاس جا کر بدکاری کیا کرتا تھا۔ پھر یہ شراب بھی پیتا تھا اور شراب بیچتا بھی تھا، اس کا کاروبار بھی حرام کا تھا، اور تم کہہ رہی ہو کہ یہ نیک لوگوں میں سے ہے۔ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لوگ اس کے بارے میں بات کر رہے تھے، اور تو اور اس کی میت کو ہاتھ لگانے کو بھی تیار نہ تھے۔ تم دیکھ رہی ہو نا کہ تھوکتے ہوئے گئے ہیں لوگ لاش پر۔ بیوی نے کہا مجھے لوگوں سے یہی توقع ہے، لوگ جو دیکھتے ہیں وہ انہیں نظر نہیں آتا، اور اس نے مرنے سے پہلے مجھے کہا تھا کہ میرے بارے میں کسی کو نہیں بتانا، یہ میرا اور میرے رب کریم کا معاملہ ہے، اور جب میری موت ہو جائے اور لوگ میری میت کو ہاتھ نہ لگائیں تو ایک خاص شخص کو میرے پاس بھیجا جائے گا کہ وہی میرے لیے دعائے مغفرت کرے، وہی نماز جنازہ کو پڑھوائے، اور وہی شہر کے بڑے بڑے عالم دین کو یہاں پر بلائے۔ اصل میں حقیقت یہ ہے کہ میرا شوہر ہر روز شراب خانے ضرور جاتا تھا۔ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ شراب کا کاروبار کرتا ہے، شراب کو پیتا بھی ہے، پلاتا بھی ہے، لیکن یہ شراب خانے اس لیے جاتا تھا کہ جتنا ہو سکے شراب خریدے اور گھر لا کر پھینک دے، اور لوگ تو یہی دیکھتے تھے کہ یہ شراب خانے جا رہا ہے اور وہاں سے شراب گھر بھی لا رہا ہے، لیکن گھر میں کیا معاملہ ہو رہا ہے لوگ یہ نہیں جانتے تھے، وہ صرف میرا اللہ جانتا تھا، اور مجھے اور میرے شوہر کو پتا تھا۔ میرا شوہر کہا کرتا تھا کہ چلو کچھ تو گناہ کا بوجھ مسلمانوں سے ہلکا ہوا۔ میں شراب خانے گیا ہوں اور اللہ نے مجھے جتنا نوازا ہے، اپنے ان پیسے سے شراب خرید کر لا کر میں نے یہاں پر دفن کر دی ہے۔ کم سے کم جتنی شراب یہاں دفن ہوئی ہے اتنے لوگ شراب تو نہیں پی سکیں گے، اور اس گناہ کو کم کرنے میں میں کچھ تو کردار ادا کر رہا ہوں۔ بادشاہ نے کہا اور پھر وہ بدکار عورتوں کے پاس جانا، کیا تمہارا شوہر زانی نہیں تھا؟ عورت نے کہا ہرگز نہیں، وہ زانی نہیں تھا بلکہ زنا کو پسند ہی نہیں کرتا تھا۔ وہ ہر رات ایک بری عورت کے پاس جاتا جو اپنے جسم کا سودا کرتی تھی، اور یہاں کے رہنے والے لوگ جو دن کی روشنی میں خود کو بہت شریف ظاہر کرتے تھے، وہ لوگ رات میں اس عورت کے پاس جاتے اور میرا شوہر اس عورت کو اجرت دیتا۔ اللہ نے میرے شوہر کو بہت نوازا تھا، پیسوں کی کمی نہیں تھی، اس نے ان پیسوں کو ان عورتوں کو دے کر غلط کام چھوڑنے کے لیے مجبور کیا۔ پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی، اس نے ان پیسوں کو ان عورتوں کو دے کر غلط کام کو چھوڑنے کے لیے مجبور کیا، اور کہتا کہ اے عورت میں تجھے پیسے دے رہا ہوں جس کے لیے تو اپنے آپ کو بیچ رہی ہے، تو یہ کام نہ کر، پیسے لے، اجرت لے اور اپنا دروازہ بند کر دے تاکہ تیرے پاس کوئی نہ آئے۔ اور میرے شوہر کو لوگ اس بدکار عورت کے پاس دیکھتے اور یہی سمجھتے کہ وہ اندر چلا گیا ہے، زنا کر رہا ہے، جبکہ میرا شوہر اس کو بہن بتا کر یہ کہتا کہ میری بہن تیرے رزق کا انتظام تو اللہ کرے گا، اور تیرا یہ بھائی تجھے ہر رات اجرت دیتا رہے گا، بس تو اپنے دروازے کو کسی نامحرم اور غیر شخص کے لیے نہیں کھولے گی۔ اور عورتوں کو پیسے مل جاتے اور وہ اس رات زنا نہیں کرتی، اور میرا شوہر کہا کرتا کہ الحمدللہ آج اس عورت کا اور نوجوان مسلمانوں کے گناہوں کو میں نے کچھ تو روکا۔ لوگ اس کو ان گناہوں میں سے اسے آتا جاتا دیکھتے۔ میں اس سے کہا کرتی کہ یاد رکھ جس دن تو مر گیا تو لوگوں نے نہ تجھے غسل دینا ہے اور نہ ہی تیری نماز جنازہ پڑھنی ہے اور نہ ہی تجھے دفنانا ہے۔ وہ مسکرا دیتا اور مجھ سے کہتا کہ گھبرا مت، تم دیکھو گی کہ میرا جنازہ بڑے بڑے علماء کرام اور وقت کے سلطان پڑھیں گے۔ یہ سن کر سلطان کے دل پر ہیبت طاری ہو گئی کہ زندگی بھر لوگ جس کو بولتے رہے کہ یہ برا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی موت کو کتنا عمدہ کیا ہے۔ خصوصی طور پر شہر کے سب سے معزز لوگوں کو اس کے جنازے میں شرکت کے لیے بھیجا جائے گا۔ سب سے بڑی بات کہ سلطان کے دل میں یہ بات ڈالی گئی، وہ بھی تہجد کے وقت، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے بہت قریب ہوتا ہے، تو وہی لوگ جو اس کو کوستے ہوئے جا رہے تھے پلٹ کر آئے اور نماز جنازہ ہوا، اور ظاہری طور پر اپنی آنکھوں سے دیکھنے والے لوگ آج نادم تھے، شرمندہ تھے کہ ہم اس کو برا بھلا کہتے رہے، اور اس کے جنازے کو تو وقت کا بادشاہ، وقت کے ولی، علماء کرام، نہ جانے کتنے خاص لوگ پڑھوا رہے ہیں اور پڑھ بھی رہے ہیں۔ دوستوں، سلطان اپنے محل آ چکا تھا، اور جب وہ سونے لگا تو سوتے سوتے اسے ایک ایسا خواب آیا، یعنی وہ نہ سو رہا تھا اور نہ ہی جاگ رہا تھا۔ اسی حالت میں اس نے ایک ایسا خواب دیکھا کہ خوبصورت سا باغ ہے، وہاں پر بڑے بڑے محل بنے ہوئے ہیں، اور وہی نیک بندہ خوبصورت سے لباس پہنے ہوئے سلطان کے پاس آ کر شکریہ ادا کرنے لگا کہ سلطانی وقت
اگر آپ نیک نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ آپ کو میرے بارے میں کبھی نہ بتاتا۔ آپ ہی کے سبب سے اللہ تعالیٰ نے مجھے لوگوں کے سامنے لا کر ان پر ظاہر کر دیا۔ بظاہر تمہارے سامنے اگر کوئی شخص ایسا کام کر رہا ہے جو حرام کے کام ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کیا سچ ہے، کیا وہ سچ میں حرام کے کام کر رہے یا پھر حرام سے لوگوں کو بچا رہا ہے۔ سلطان آپ کا شکریہ، یہ کہہ کر وہ اللہ کا نیک بندہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ تو دوستوں، آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ اللہ آپ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔